रिया क्लिनिक निर्मल में जड़ी बूटियों से बेहतरीन इलाज का वाहिद मरकज, जहां डॉक्टर राहुल कुमार और डॉक्टर सुचित्रा बगैर ऑपरेशन के इन बीमारियों का इलाज करेंगे। पाइल्स, हाइड्रोसेल, ब्लीडिंग पाइल्स, फिशर, सेक्स के अलावा खवातीन के अंदरूनी अमराज के लिए खातून डॉक्टर्स की भी सहूलत। रिया क्लिनिक रब पैदा करें, बुधवार पेट रोड नजद 4 नंबर मंदिर, निर्मल। रिया क्लिनिक फोन नंबर है 9177799505 8341337641। हिजाब की बात होती है तो आपके खिलाफ बातें की जाती हैं, कोर्ट फैसला करता है तो आपके खिलाफ करता है, तलाक की बहस छिड़ती है तो आपके खिलाफ जाती है, और मस्जिद का मसला आता है तो आपके खिलाफ जाता है। क्यों ऐसा होता है? यही वो मुसलमानों का जुर्म है, ये खयानत है जिस पर उनकी पकड़ हो रही है। तुम्हें यह अमानत दी गई थी कि डंके की चोट पर दिल्ली के अंदर लाल किले के सामने उसको पढ़ते, पार्लियामेंट के सामने उसको पढ़ते, सुप्रीम कोर्ट के सामने उसको पढ़ते। जिस दिन ये अमल होगा, सुन लो, जिस दिन ये अमल होगा, खुदा की कसम हिंदुस्तान की किस्मत बदल जाएगी। तुमको ये समझा दिया गया कि अपनी मस्जिदों का आबाद कर लो, इफ्तार कर लो, सहरी खा लो, तरावीह पढ़ लो, तिलावत कर लो, बस हो गया रमजान। और कुछ बुजुर्ग बैठ गए, खानका लेकर आओ भाई, एतिकाफ कर लो, कुछ वक्त गुजार लो। ये जो हो रहा है ये रस्में ज्यादा है, हकीकत कम है। रस्में ज्यादा है, हकीकत कम है। जो 13 साल मक्का मुकर्रमा में कुरान पाक का काम हुआ है, वो काम हिंदुस्तान में नहीं किया गया, वो काम पूरी दुनिया में नहीं किया गया। और यही वो मुसलमानों का जुर्म है, ये खयानत है जिस पर उनकी पकड़ हो रही है। उन पर अजाब बरसाया जा रहा है, उन पर कोड़े अल्लाह की तरफ से बरसाए जा रहे हैं कि अल्लाह की अमानत में तुम खयानत कर रहे हो। तुम्हें यह अमानत दी गई थी कि डंके की चोट पर दिल्ली के अंदर लाल किले के सामने उसको पढ़ते, पार्लियामेंट के सामने उसको पढ़ते, सुप्रीम कोर्ट के सामने उसको पढ़ते। कोई जगह ऐसी न बाकी होती, तुम इंग्लिश में उसका ट्रांसलेशन पेश करते, हिंदी में पेश करते, संस्कृत में पेश करते, लोगों की मादरी जबान में इस कुरान को पेश करते। तुम्हारा रब कहता है फज़क्किर बिल कुरआनी मन यखाफु वईद। जो भी ईश्वर से डरता है, जिसको परमात्मा का खौफ है, जो ये समझता है कि ऊपर वाला फैसला करता है, वही गद्दी पे बिठाता है, वही उतारता है, वही किसी को गनी बनाता है, किसी को फकीर बनाता है, मौत उसके हाथ में है, जिंदगी उसके हाथ में है, बलाएं उसके हाथ में है। जिस शख्स को भी इस बात का यकीन है, फरमाया कि उसको कुरान सुनाओ, कुरान के जरिए नसीहत करो, कुरान बताओ। तुमने कुरान को मुसलमानों की किताब बना लिया, तुमने मुसलमानों की रस्मियात की किताब बना लिया। तुम में से बहुत से वो व्यापार करने वाले गंडों का और तावीज़ों का इस्तेमाल करते हैं और कुरान उसके लिए सिर्फ इस्तेमाल करते हैं। कोई शक नहीं कि कुरान शिफा है बदन के लिए, रूह के लिए, जहन के लिए, नफ्सियात के लिए, लेकिन तावीज़ गंडों के खेलों तमाशों के लिए नहीं है। यह हुदल लिन्नास है, हुदल लिन्नास है, ये गाइड बुक है, और ये गाइड बुक पूरी मैनकाइंड के लिए है। इस कुरान को यह हैसियत दी गई, इसलिए तय कर लीजिए, और कहूँगा दारुल उलूम गारे हिरा वालों से इस मर्तबा तय कर लो कि एक एक वफ्द, एक एक जमात बनाओगे और दिल्ली में और गाजियाबाद में हर महल्ले में जाओगे, हर हिंदू से और सिख से और जैनी से और बुद्धिस्ट से मिलोगे, और सिर्फ ये कहोगे कि ये है अल्लाह की किताब, ये है अल्लाह की किताब, ये ईश्वर की किताब है, ये लॉस्ट बुक है, ये लॉस्ट रिविलेशन है। मैं आपकी खिदमत में हदिया लाया हूँ, पढ़ लीजिए, सुन लीजिए। अब जब ये तवज्जो दिलाएंगे रमजान में, इसलिए कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास। 13 साल नबी पाक ने रमजान में रोजे नहीं रखे थे,
مکہ مکرمہ میں 13 سال روزے نہیں، تراویح نہیں، رسمیں نہیں، افطار نہیں، سحری نہیں، قرآن، preaching of Quran, studying of Quran, reading of Quran، قرآن پیش کرنا ہے۔ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے کتاب، نبی سب کے ہیں، نبی ہندوؤں کے بھی ہیں، جینیوں کے ہیں، بدھسٹوں کے ہیں، سکھوں کے ہیں، عیسائیوں کے ہیں، یہودیوں کے ہیں۔ اللہ کہتا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی کہہ دیجئے کہ تمام انسانوں میں تم سب کا رسول ہوں، میں اللہ کا میسج تم سب کے لیے لایا ہوں۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے بشیر و نذیر بنایا ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے، تمام طبقات کے لیے رحمت بنایا ہے۔ آج کیا بات ہے کہ آپ کے خلاف بات ہوتی ہے، آپ کی شریعت کے خلاف بات ہوتی ہے، چینل پر ڈیبیٹ کیا جاتا ہے تو آپ پر الزام لگایا جاتا ہے، حجاب کی بات ہوتی ہے تو آپ کے خلاف باتیں کی جاتی ہیں، کورٹ فیصلہ کرتا ہے تو آپ کے خلاف کرتا ہے، طلاق کی بحث چڑھتی ہے تو آپ کے خلاف جاتی ہے، اور مسجد کا مسئلہ آتا ہے تو آپ کے خلاف جاتا ہے۔ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اس لیے کہ آپ نے اسلام کو نیشنل بنا دیا، وہ انٹرنیشنل ہے۔ آپ نے قرآن کو اپنے چھوٹے سے دائرے میں، چھوٹے سے ڈبے میں بند کر دیا، وہ اس لیے تھا کہ سورج کی طرح اس کی کرنیں بکھریں۔ آپ نے اسلام پر خود ظلم کیا ہے۔ جس دن اسلام کو اسی طرح پھیلایا جائے گا جیسے نبی پاک علیہ السلام نے مکہ مکرمہ میں کبھی صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر للکارا، اور کبھی میلوں میں، ٹھیلوں میں، بازاروں میں، لوگوں کی بھیڑ میں جا کر قرآن پاک سنایا۔ قرآن کہتا ہے وَالَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ، اللہ تعالیٰ نے ان پڑھ لوگوں میں، جاہلوں میں، جاہلیت زدہ لوگوں میں ایک پیغمبر برپا کیا جو ان کو، یعنی کافروں کو، مشرکوں کو، ملحدوں کو قرآن سناتا تھا۔ یتلو علیہم، مدرسے میں نہیں، حافظ جی مدرسے میں بچوں کو پڑھا رہے ہیں، یہ محدود عمل ہے۔ نبی کا جو عمل تھا وہ یہ کہ جو بھی مشرک و کافر تھے ان کے سامنے یتلو علیہم، ان کے سامنے قرآن پیش کرتے تھے اور ان کے اخلاق سنوارتے تھے، ان کی اصلاح کرتے تھے۔ تو جب اس وسعت کے ساتھ کام ہوگا تو پھر بھید بھائی نہیں ہوگا، پھر مذہبی فرقے واریت ختم ہو جائے گی۔ ہم مسلمان ہیں، آپ ہندو ہو، آپ فلاں، یہ الفاظ غلط ہیں۔ پوری انسانیت نبی پاک علیہ السلام کی مخاطب ہے، پوری انسانیت کے لیے گائیڈ بک قرآن ہے، باقی ساری کتابیں منسوخ ہیں، کوئی معتبر آتھینٹک کتاب نہیں باقی رہ گئی ہے۔ اس لیے اس حیثیت سے قرآن کو، اور ایز اے میریکل قرآن معجزہ ہے، اس معجزے کی حیثیت سے پیش کرنے کا فیصلہ کر لیجئے۔ انشاءاللہ اسی رمضان میں ایک ہلچل مچ جائے گی، ایک انقلاب آ جائے گا، لوگ حیران ہو جائیں گے کہ غار ہرا سے کون سا دارالعلوم پیدا ہوا ہے جس نے پورے غازی آباد اور دلی میں ایک ہلچل مچا دی ہے۔ کاش کہ ایسا ہو جائے، کاش کہ یہ ہمت پیدا ہو جائے، کاش کہ یہ ذوق پیدا ہو جائے، کاش کہ یہ صلاحیت پیدا ہو جائے۔ جس دن یہ عمل ہوگا، سن لو، جس دن یہ عمل ہوگا دیوبند سے، ندوے سے، مظاہر سے، تمام مدرسوں سے، تمام مسجدوں سے، جس دن انبیائی عمل اور آخری نبی کا عمل شروع ہو جائے گا، خدا کی قسم ہندوستان کی قسمت بدل جائے گی۔ اور اگر یہ نہیں کریں گے اور اپنی رسموں میں رہیں گے اور خانقاہوں میں رہیں گے، وہ چہار دیواریوں میں مدرسے کے رہیں گے اور صرف رسمی طور پر کورس پورا کر کے سندیں بانٹیں گے اور کہیں گے اب تم ملا بن کے اپنا کام کرو، اگر یہی ہوگا تو 17 سال سے تم شدر بنے ہو، اب
اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ تم کو چوپاؤں کی شکل میں اور ان سے بھی زیادہ گئے گزرے جانداروں کی شکل میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ اللہ ایسے مستقبل سے ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے مدارس کو، ہماری مساجد کو، تبلیغی کام کو، ہمارے تمام اداروں کو انبیائی شعور عطا فرمائے اور انبیائی مشن عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اب نرمل میں اصلی ساگوان سے تیار کردہ جدید فرنیچر کا شاندار مرکز، اس کے ساتھ فرنیچر اور اس کے ساتھ ٹمبر ڈپو، اینگوا پیٹ روڈ، گاجل پیٹ، نرمل۔ اپنے گھروں اور دفتر کو مزید خوبصورت بنانے یا شادی بیاہ کے لیے جدید ترین ڈیزائن میں مضبوط ترین فرنیچر سیٹ کے لیے ہمارے یہاں ضرور تشریف لائیں، جہاں آپ کو نہایت ہی واجبی داموں پر فرنیچر دستیاب رہے گا۔ رابطہ کیجئے پروپرائٹر شیخ احمد، فون نمبر ہے 9866828552 7989600863۔ اب نرمل میں بھی اصلی ساگوان سے تیار کردہ جدید فرنیچر کا شاندار مرکز، ایس کے ساتھ فرنیچر اور ایس کے ساتھ ٹمبر ڈپو، وینگوا پیٹ روڈ، گاجل پیٹ، نرمل۔